عمل کی اس کی سزا ملے گی، یہ نہیں ہے ہرگز کہ انسان ہر برا کام دنیا کے اندر کرتا رہے اور ہر سال کے بعد حج اور عمرے کے لیے چلا جائے، دل میں یہ خیال پیدا کرے جی ایسا. سنو، اچھا فرمایا دنیا کے اندر جو بھی آپ نیک اور بلے اعمال کریں گے ان کی سزا ملے گی، کہاں؟ جب رب کعبہ کی بارگاہ میں میں اور آپ حاضر ہوں گے. دنیا کے اندر انسان، مومن انسان کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہ